السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک سٹوری لائی ہوں بظاہر یہ کہانی ہے لیکن یہ حقیقی کہانی ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب رب شرالِ صدری ویسر لی عملی بار القدت مل سانی یققہ قلی اللہ صلیٰ محمدن و آل محمد کما صلیٰ علی, آل کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و آل محمدن محمد بارک تہ علیہ ابراہیمہ و لعل ابراہیمہ قا حمید المجد جی کہانی شروع کرتی ہوں آ, یہ یمن میں طے نامی ایک قبیلہ آباد تھا اس قبیلے میں ایک عورت رہا کرتی تھی جو بڑی ہی سخی اور بڑی فیاض تھی جو کچھ اس کے پاس ہوتا تھا اور وہ یہ کہ تھی بھی صاحب حیثیت تو اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ اپنے گھر کے آنگن کی مٹی تک خیرات میں دے دے اس کو اللہ نے ایک بیٹا دیا اس کا نام اس نے حاتم رکھا اور قبیلے کا نام چونکہ طے تھا یعنی توئے اور بڑھیے ملا کے پڑھئے طے تو وہ طے قبیلے کے حساب سے تائی کہلایا یعنی حاتم تائی یہ اس ماں کا بیٹا تھا سخی ماں کا بیٹا اس بچے نے اپنے آنگن میں جب دیکھا اس طریقے سے سخاوت کے کرش میں دیکھے اپنی ماں کے تو وہ بھی اسی طریقے سے سخی بن گیا پھر یہ کہ مزاج میں بھی لے کے پیدا ہوا تھا سخاوت میں پھر یہ اس کے سخاوت کے اس کی ماں کے سخاوت کے تر چرچے بھی دور دور تک تھے اور اس کی سخاوت کے بھی چرچے دور دور تک ہو گئے اور ہر ضرورت مند اپنے احتیاج لے کے حاتم کے پاس ہی چلا جاتا اس زمانے کا جب بادشاہ تھا اس سے حاتم سے حسد ہو گیا اور الحاس بھی ایسا ہوا کہ اس نے اسے جان سے مار دینے کا پروگرام بنا لیا اور اپنی فوج کے ساتھ ہاتم کے علاقے پر حملہ کر دیا ہاتم کو پتہ چل گیا تھا کہ بادشاہ اس سے دشمنی کر رہا ہے اور وہ حملہ کرے گا تو وہ وہاں سے چلا گیا اور ایک غار میں چھپ گیا اسے اس بہت افسوس ہوا کہ اس کی وجہ سے بے گناہ لوگ مارے جائیں گے اس لیے اس نے ایک بہترین فیصلہ کیا کہ وہ عوام کو کشت و خون سے بچانے کے لیے شہر چھوڑ کر پہاڑوں میں جا کر چھک گیا ایک غار میں بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ جب شہر میں داخل ہوا تو کسی نے اس کی فوج کا مقابلہ ہی نہیں کیا کیونکہ حاتم تو شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا اب بادشاہ نے کیا کیا اس کا سارا مال و اسباب لوٹ لیا اور بڑے بڑی خوشی خوشی وہ اپنے محل میں واپس آ گیا محل میں واپس آ کے بادشاہ نے ایک اعلان عام کروایا اعلان عام وہ ہوتا ہے جو شہر کا ملک کا ہر شخص جس کو معلوم ہو جائے کہ بادشاہ نے کیا اعلان کیا ہے اس شخص بادشاہ نے اعلان عام کروایا کہ جو شخص بھی میرے ملک میں حاتم تائی کو ڈھونڈ کر لائے گا میں اس کو بہت بڑا انعام دوں گا اب حاتم نے تو پہاڑ کی کھو میں پناہ لے رکھی تھی وہ کسی کے ہاتھ آتا تو کیسے ہاتھ آتا لیکن ایک روز اسی غار کے قریب ایک بڑھا لکڑ لکڑ ہارا اور اس کی بیوی لکڑیاں کاٹنے آئے اور چونکہ لکڑہارے کی بیوی بڑی غریب تھی اور بڑھاپا تھا تو اس نے عجیب سے حسرت سے کہا کاش حاتم تائی ہمارے ہاتھ لگ جاتا تو ہم اس کو بادشاہ کے حوالے کر کے انعام تو پا لیتے اور اپنی باقی زندگی آرام سے بسر کرتے لکڑ ہارے کو بیوی کی بات پر غصہ آ گیا اس نے کہا فضول باتیں مت سوچا کرو ہماری ایسی قسمت کہاں کہ حاتم تائی ہمارے ہاتھ لگ جائے اور ہم انعام و احترام حاصل کر کے آرام سے زندگی بسر کریں ہماری قسمت میں یہی محنت ہے حاتم تائی غار کے اندر بیٹھا یہ باتیں سن رہا تھا اس نے سوچا اس بے سر و سامانی کی حالت میں میں ان کے کس طرح کام آ سکتا ہوں چنانچہ وہ غار سے باہر آ گیا اور اس نے بوڑھے میاں بیوی سے کہا میں حاتم تائی ہوں مجھے بادشاہ لے کے پاس لے کے چلو اور مجھے اس کے حوالے کر کے انعام حاصل کرو اور جلدی کرو اگر کسی اور نے مجھے دیکھ لیا تو پھر تم ہاتھ ملتے رہ جاؤ گے اور تمہارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا دوسرا شخص انعام لے جائے گا حاتم کی باتیں سن کر لکڑہارا کہنے لگا بے شک ہم غریب ہیں لیکن اتنے ظالم نہیں کہ تمہیں بادشاہ کے حوالے کر کے انعام حاصل کریں حاتم نے کہا ارے بھائی یہ ظلم نہیں ہے تم مجھے زبردستی پکڑ کر تو نہیں لے جا رہے ہو میں تو اپنی خوشی سے تمہارے ساتھ جانے کو تیار ہوں تو مجھے نیکی کا اور اپنی خدمت کا موقع دو حاتم نے ان کو آمادہ کرنے کی بہت کوشش کی لیکن لکڑ ہارا کسی صورت سے نہیں مارا لکڑ ہارا اور حاتم کے درمیان یہ بحث مباحثہ جاری تھی کہ جاری تھا کہ کچھ لوگوں نے حاتم کو دیکھ لیا وہ ڈھونڈ بھی رہے تھے اس انعام کے لالچ میں جب انہوں نے اس کو پہچان لیا تو وہ پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے بوڑھا اور اس کی بیوی بھی ان کے پیچھے چل دیئے اب کیفیت یہ تھی کہ بادشاہ کے دربار میں ہر شخص یہ دعویٰ کر رہا تھا لانے والا کہ حاتم کو اس نے پکڑا ہے وہی انعام کا مستحق ہے بہت سارے دعوے داروں کی وجہ سے بادشاہ کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا آخر بادشاہ نے حاتم سے کہا حاتم تم تمہیں بتاؤ کہ تمہیں پکڑ کر لانے والا کون ہے تاکہ اسے انعام کی رقم میں دے دوں حاتم بولا حضور والا سچ تو یہ ہے کہ مجھے پکڑنے والا بوڑھا لکڑ ہارا ہے جو چاپ پیچھے کھڑا یہ تماشا دیکھ رہا ہے باقی لوگ انعام کی لالچ میں جھوٹ بول رہے ہیں ہارا بولا حضور والا سچ تو یہ ہے کہ میں بھی حاطم کو پکڑ کر نہیں لایا ہوں بلکہ یہ خود آیا ہے پھر لکڑہارے نے بادشاہ کو ساری کہانی سنائی بادشاہ کو جب حقیقت معلوم ہوئی تو وہ بہت حیران ہوا اور اس نے حاتم سے کہا میں تمہاری شہرت صحیح تو تمہارا دشمن بنا تھا مجھے اب افسوس ہے اپنے کیے پر تم تو واقعی عظیم انسان ہو جو ہر حال میں دوسروں کی مدد و خدمت کے لیے تیار رہتے ہو تم چاہتے ہو چاہتے تو غار کے اندر چھپے چھپے اپنی زندگی بسر کر سکتے تھے لیکن تم نے ایک شخص کو انعام دلوانے کے لیے ایک غریب شخص کو اپنے عوض انعام دلوانے کے لیے اپنے آپ کو موت کے حوالے کیا کیونکہ اس وقت میں تمہیں مار بھی سکتا ہوں لیکن اس وقت میں تم کو تم سے معافی مانگتا ہوں اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا سارا سامان بھی واپس کروں گا اس کے بعد بادشاہ نے لکڑ خارے کو انعام دیا اور خاتم تائی کا سارا علاقہ اور اس کا مالو سباب جو لوٹ کر لایا تھا اسے واپس کرنے کا اعلان کیا اور اس کے بعد اس کو واپس بھی کیا یہ سخاوت کی یہ داستان پڑھ کر مجھے اتنی مجھے بہت اچھی لگی خدا کے بندوں کے کام آنا اللہ کو بہت پسند ہے پھر اللہ تعالیٰ اس نیکی کی جزا اپنے جناب سے دیتا ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علیہ خیر المرسلین و علیہ الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ فی امان اللہ